ماحولیاتی اور سمندری آلودگی کی بڑی وجہ شاپنگ بیگز کو قرار دیا جاتا ہے، جس کے باعث نہ صرف آبی حیات متاثر ہو رہی ہے بلکہ شاپنگ بیگ جلانے کی وجہ سے پھیلنے والا دھواں انسانوں کے لیے بھی مضر صحت ہے۔ جبکہ ایسی ماحولیاتی کو دیکھتے ہوئے یوکرائن میں ایسے ماحول دوست شاپنگ بیگ متعارف کرائے گئے ہیں جنہیں کھایا بھی جا سکتا ہے۔ ان شاپنگ بیگز کو یوکرائن کے سائنسدانوں نے قدرتی پروٹین اور نشائستے یعنی کلف کی مدد سے تیار کیا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی مدد سے کپ، اسٹرا اور بیگ بنائے گئے ہیں جو کہ 21 دن میں تلف ہونے کی خصوصیت رکھتے ہیں۔ برطانوی نشریاتی ادارے بی بی سی کے مطابق ماحول دوست بیگز بنانے والوں میں شامل ایک ماہر نے بتایا کہ ان کا فائدہ یہ ہے کہ یہ 21 دن میں تلف ہو جاتے ہیں اور ان کے اجزاء زمین میں ایک ہفتے کے دوران ختم ہو جاتے ہیں۔ ماہر کے مطابق صارفین پسندیدہ مشروب پینے کے بعد اسٹرا بھی کھا سکتے ہیں اور یہ منفرد ذائقوں میں بھی دستیاب ہو سکتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یوکرائن میں ماحولیاتی مہم جو ڈسپوزیبل پلاسٹک کے بارے میں پرجوش ہے اور انہوں نے حکومت سے اس پر سرمایہ کاری کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ بھارت اور بیلی میں ایسے شاپنگ بیگ کی مثالیں موجود ہیں جو بعد میں جانوروں کے چارے کے طور پر استعمال ہو سکتی ہیں۔ برطانوی کمپنی میں پانی کی ایسی تھیلیاں تیار کی گئی ہیں جنہیں کھایا بھی جا سکتا ہے۔ اور دوسری جانب سیمی ٹیم نے رواں مہینے کوپن ہیگن میں منعقد یونیورسٹی اسٹارٹ اپ ورلڈ کپ میں اسٹیٹی بیلٹن ایوارڈ بھی جیتا ہے۔